میں چپ رہوں بھی تو نغمہ میرا سنائی دے کیوں کسی کا راز اندر راز ہوں میں ہنسی انجام کا آغاز ہوں میں کہوں کیا اپنی ماہویت کا عالم صدا کیا دوں کہ بے آواز ہوں میں میں چپ رہوں بھی تو نغمہ میرا سنائی دے میں چپ رہوں بھی تو نغمہ میرا سنائی دے مجھے کمال سخن سے نوازنے والے سماعتوں کو بھی اب ذوق آشنائی دے سماعتوں کو بھی اب ذوق آشنائی دے اے غمِ یار تیرے دم سے ہے تعمیر حیات تو سلامت ہے تو مٹی میری برباد نہیں تو سلامت ہے تو مٹی میری برباد دل وہ آباد نہیں جس میں تیری یاد نہیں دل وہ آباد نہیں جس میں تیری یاد نہیں دل وہ آباد نہیں جس میں تیری یاد نہیں ہے وہ کافر جو تیری راہ میں برباد نہیں کیوں یہ دل جس سے زندہ ہے دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا جس میں
خرابی ہے آدمی کا
عشق میں یہ بڑی خرابی ہے کیا پوچھتے ہو مذہب اقبال یہ گناہگار پوترا بھی ہے ہم جس میں بس رہے ہم جس خوشا دل کے دارت خیال محمد خدا دیکھتا ہے جمال محمد خدا دیکھتا ہے جمال محمد خدا دیکھتا ہے
بھی محمد وہابی مو
سمندر سے ملے پیاسے کو شبنم نمیدانم اور بہت کچھ نہیں معلوم نمیدانم محشر خیرہ میں عارش گیسو صبح شام کاہے با مستی داؤ سے رقصا نمیدانم خدا کے دین میں جوہر دکھا دیے
حسین سے گوہر لٹا دیے جس نے کیسے کی جاتی ہے روشن کیا رنگی چرا اکبر و قاسم تمہاری جانساری کو سلام کیسے کی جاتی ہے دنیا میں تم جو ایک نیکی کرتے ہو میں تمہیں اس کا سلا دس سے دوں گا دس نیکیوں سے اور اسی نیکی کا سلا حشر کے دن ستر سے دوں گا ستر نیکیوں سے عاشق حسین رب کعبہ سے مخاطب ہے اور رب کعبہ سے پوچھ رہا ہے وہ مولا ذہن میں رکھے کیسے کی جاتی ہے خیرات کیا دیا میں شرمے کرے کہ ستر دے دیے لے اس نے تیرے نام پہ پورے 72 دے دیے کیسے کی جاتی ہے شجاعت ہے کیسے کی جاتی ہے جہاں چاہے جدھر چاہے یہ جب چاہے ادھر پر سے گھٹا ان کی وراثت ہے وہاں پر سے گھٹا ان کی یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے وفا ان کی وراثت ہے سخا ان کی وراثت ہے کیسے کی جاتی ہے ان کی وراثت ہے دنیا میں جتنے اولیاء اللہ آئے ہیں
دادی سے کیسے کی جاتی ہے صاحبان علم کے دو مصرے نظر کر رہا ہوں امر کے سینے سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ضبط کیسے کیے حالات علی سے پوچھو پتلا آدم کا بنایا تھا یہ ہے بات کی بات اس سے پہلے کے بھی حالات نمیدانم کھول رہا ہوں دیکھیں نمی دان اچھا اچھا جی جی فرماتے ہیں جاوید بابا صاحب حضور قبلہ شانیاز بن نیاز رحمت اللہ وہ فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں میں نے پوچھا کیا زیست ہے بولے میرا اظہار ہے میں نے پوچھا کیا زیست ہے بولے میرا اظہار ہے میں نے کہا محشر ہے کیا بولے میری رفتار ہے میں نے کہا دوزخ ہے کیا کہنے لگے دوری میری میں نے کہا جنت ہے کیا بولے میرا دیدار ہے بولے میری ادنا خوشی میں نے کہا میں کون ہوں کہنے لگے نمیدانم مجھے کھٹکا ہی کیا جب میں نہیں ہوں نمیدانا
اشتركوا
جواب ہے اور بٹھا کے ساتھ اے میرے ہاتھ میں بخششوں کا قلم ہے تیرے ہاتھ میں اور بٹھا کے ساتھ یہ کہا اور بٹھا کے ساتھ یہ کہا پہنچے وہ بلندیوں پہ اپنے کمال سے بلغ العلا بکمال ہی دور کیا دیرے کو اپنے جمال سے کشف التجا بجمال ہی سب سے عجیب ہے ان کی خصلت حسنت جمیع خصال ہی درود و ان کی آل پر صلو علیہ وآلہ صلو نہیں معلوم کیا لاتے ہیں کیا لایا نہیں کرتے کبھی جبریل تو خالی یہاں آیا نہیں کرتے محمد عرش پر چپ ہے خدا پاک کہتا ہے تمہارا گھر ہے اپنے گھر میں شرمایا نہیں کرتے تمہیں غم ہے امت کا بخش دیں گے ہم جھوٹی قسم کھایا نہیں کرتے اور بٹھا کے سامنے یہ کہا اور بٹھا کے سامنے یہ کہا اور بٹھا کے سامنے محب اور محبوب آپس میں دونوں محب اور محبوب آپس میں دونوں سر عرش یہ گفتگو کر رہے ہیں بٹھا کے سامنے یہ کہا میری آج عرش پہ دل جس سے زندہ ہے Oh,
تجھ ننگے دو جہاں کا وسیلہ تو